ٹکٹ کٹاؤ لائن بناؤ کنے کنے جانا بلو دے کار۔ معروف گلوکار ابرارال حق کے گیت کے یہ بول تو 90 کی دہائی کے آخر اور 2000 کی دہائی کے اوائل میں شاہد کسی نے نہ سنے ہوں، لیکن اب کوک سٹوڈیو کے 12ویں سیزن میں اس گانے کو دوبارہ متعارف کروایا گیا ہے۔ اس گانے کو ایک مرتبہ دوبارہ کوک سٹوڈیو کے 12ویں سیزن میں پاپ اور بھنگڑا موسیقی کے معروف گلوکار ابرارال حق نے ریمیک کر کے گایا ہے۔ کوک سٹوڈیو کے 12ویں سیزن میں اس گانے کا نشر ہونا تھا کہ ہیش ٹیگ بلو اور ہیش ٹیگ کوک سٹوڈیو 12 ٹویٹر پر مقبول ترین بن گیا۔ ٹویٹر صارفین نے اس گانے کے نشر ہوتے ہی اپنے جذبات، خیالات اور تبصروں کا آزادانہ اظہار کیا۔ جہاں ملک میں موسیقی کے دل دادا افراد نے ماضی کے اس سپر ہٹ گیت کے ریمیک اور ابرارال حق کو ہی یہ گانا گانے پر سراہا، وہیں چند ٹویٹر صارفین نے اسے اوریجنل ورژن سے تبدیل کرنے پر کوک اسٹوڈیو پر تنقید بھی، جبکہ ایک ٹویٹر صارف نے تو اپنی پسندگی کا اظہار کرتے ہوئے اسے ایک نعرے کے انداز میں ٹویٹ کیا، کل بھی بلو زندہ تھی آج بھی بلو زندہ ہے۔ ایک ٹویٹر صارف جنہیں کوک اسٹوڈیو کی جانب سے اس گانے کا ریمیک پسند نہیں آیا، انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کچھ اس طرح کرتے ہوئے کہا کہ کوک اسٹوڈیو آپ کو ہمیشہ مایوس کرنے کے لیے موجود ہے۔